वेलकम बैक इन फोकस हैं साबिक सेक्रेटरी खारजा शमशाद अहमद साहब और मेजर जनरल जाहिद महमूद साहब। शमशाद साहब, क्योंकि देखिए खित्ते की अमन जो है वो भी एट स्टेक है, लेकिन एट द सेम टाइम पाकिस्तान का मैं जिक्र इसलिए करना चाहूँगी क्योंकि एक तो हमारे ब्रादर मुल्क है, हमारा नेबर है, और फिर हमारी जो इस वक्त एक पोजीशन है, इसको आप किस तरह से देखते हैं? आपको क्या इजराइल से पाकिस्तान के लिए भी खतरा लगता है? देखिए, खतरा तो ज़रूर रहेगा, क्योंकि जिस किस्म की उनकी इंटेंशंस रही हैं पहले भी, और पाकिस्तान को वो तो मुस्लिम दुनिया की एटमी ताकत के तौर पर जानते हैं, तो ज़ाहिर है कि पाकिस्तान के बारे में उनको अपने उनके प्लान्स हैं ज़रूर। और उसके बारे में मैं सिर्फ इतना कह सकता हूँ कि हमारे लोग भी मुसलसल तैयारी में होंगे, क्योंकि हमें अच्छी तरह पता है कि इंडिया के अलावा इसराइल ही हमारे लिए सबसे बड़ा खतरा है। तो उस बारे में तो ये बात क्लियर होनी चाहिए कि हम कोई चांस नहीं लेंगे इंशाल्लाह। सही। बाकी रहा अब जो सिचुएशन है, अब ये जो जंग है, जी। ये पिछले 25 साल से इसके बारे में सुन रहे हैं कि पहले अमेरिका और ईरान की जंग सोचा करते थे, और ये उस वक्त हम नहीं सोचते थे कि इसराइल के जरिए से अमेरिका हमला करवाएगा, और बिलाखिर अब यही हुआ कि हमला करवा दिया है। और वो डील करने से पहले प्रेशर के तौर पर ये नहीं अंदाजा किया कि ईरान जो है वो रिएक्ट करेगा, और ज़रूरी नहीं कि वो डायलॉग में ही अपना सारा कुछ ख़त्म कर देगा। तो अब सिचुएशन ऐसी है कि दुनिया भी वो एक जिस कहते हैं ना कि उठ खड़ी हुई है। सलामती कौंसिल की मीटिंग हो गई है या हो रही है, तो वहाँ ऑब्वियसली अमेरिका कोई फैसला नहीं होने देगा, क्योंकि वीटो की वजह से वहाँ पर कोई चीज़ आगे जा ही नहीं सकती है। तो यूनाइटेड नेशंस को तो टोटली ब्लॉक किया हुआ है। सही। और हमें कोई उम्मीद नहीं होनी चाहिए, हम कतई नज़र इसके कि हम सलामती कौंसिल के मेंबर हैं, तो हम तो एक नॉन परमानेंट मेंबर हैं, इलेक्टेड मेंबर हैं। तो 15 मेंबरों में से 10 मेंबर होते हैं, तो उनकी अपनी से कम होती है, ज़्यादा वो 5 ममालिक हैं जो परमानेंट हैं। जी। तो सलामती कौंसिल से कोई तवक्को नहीं की जा सकती। अब सिर्फ ये ईरान की अपनी सलाहियत पे है, और ईरान ने वो सलाहियत अब उनकी उजागर हो चुकी है। नहीं सर, तो खित्ते में जो दीगर ममालिक हैं उनसे भी कोई किसी किस्म की कोई तवक्को नहीं है? नहीं, देख यही तो बात है कि ये जो खलीज की रियासतें हैं, आपने देखा होगा कि ट्रंप का जो हालिया दौरा था उन रियासतों का, वहां पर ट्रंप तो असल बादशाह ट्रंप था, बाकी जो शहजादे थे खलीजी रियासतों के वो तो गुलाम थे सारे, वहां नजर आ रहे थे जिस तरीके से बिहेवियर कर रहे थे। और फिर पैसा इतना दे दिया उन्होंने ट्रंप को। ट्रंप तो पोकर गेम्स खेलता है, ही इज नॉट ए सियासतदान, ही इज नॉट ए डिप्लोमैट, ही इज बेसिकली एक जवारी है और गेम खेलने वाला बिजनेसमैन है, जो पोकर गेम खेलता है कि मुझे फायदा कहाँ होगा और कहाँ नुकसान होगा, फैसले उस लिहाज से करता है। तो मैंने तो खैर कभी भी इसको काबिल एतमाद नहीं समझा। और अब हम पाकिस्तान और इंडिया के हवाले से भी जब ये सीज फायर वगैरह को आई, तो मैंने बल्कि अभी एक आर्टिकल भेजा है जो मेरा आएगा, तो उसमें मैंने लिखा है कि पाकिस्तान और इंडिया अपनी दुश्मनियां छोड़कर इनको खुद ही पार्टनर बनना पड़ेगा। ट्रंप जैसे लोगों पर डिपेंड नहीं कर सकते, हमारे लिए ना कोई मसला हल नहीं करवा के देगा, वो मसलों को और खराब कर देगा, कॉम्प्लिकेट कर देगा। तो सर चाइना और रशिया को आप कैसे देख रहे हैं? बिकॉज दोनों ने जाहिर है डी एस्केलेशन के हवाले से भी कहा है। रशिया का एटीट्यूड बिल्कुल, देखिए ईरान के हवाले से रशिया का एटीट्यूड शुरू से ठीक रहा है। जब सीरिया पर कार्रवाई अमेरिका ने शुरू की थी आईसिस के हवाले से, उस वक्त से रशिया ने बैलेंस अपना करने के लिए सीरिया में वजन डाल दिया था, और ईरान ने भी उस तरफ अपना वजन डाला था। तो अब चाइना जो है, मुझे यकीन है कि चाइना इस मसले पर अपना असर ज़रूर डालेगा, ताकि ये तेल की सप्लाई उसकी इतनी अफेक्टेड ना हो। तो वो प्रेशर होगा चाइना की तरफ से, रशिया की तरफ से, और बाकी जो हैं ये जो शहजादे हैं, अगर ये शुरू कर दें ट्रंप पे तो फिर अच्छी बात है। क्योंकि उस वक्त जिस वक्त ट्रंप वहाँ गया था, मैं नहीं समझता कि ट्रंप ने उनके साथ ये शेयर किया होगा
کہ اسرائیل ایران پر حملہ کرے گا، اور کیونکہ ایران پر حملے سے خلیجی ریاستوں کا جو پورا پرسپیکٹو ہے وہ تبدیل ہوگا، ہونا چاہیے. اچھا تو ساری مسلم دنیا کا ریاکشن بھی آ جاتا ہے. 57 ممالک ہیں اس میں، اگرچہ اتنی سخت نہیں ہے، اتنی قوت نہیں ہے، مگر جو سرمایہ دار مسلم ممالک ہیں وہ یہی خلیجی ریاستیں ہیں. یعنی جتنی بھی دولت ہے مسلم دنیا کی، جس کو ہم کہا کرتے ہیں کہ 70% انرجی کے ریسورسز ہیں، 60% مٹیریل ریسورس، وہ سارے ان مسلم ممالک کے پاس ہی تو ہیں. اور انہی مسلم ممالک سے ایکسپیکٹیشنز تو بہت کی جاتی ہیں، اور لیکن کہا جاتا ہے لیکن OIC میں چاہے وہ کشمیر کا مسئلہ ہو، فلسطین کا ہو، ہم نے دیکھا کہ وہ کس طرح سے پرفارم کیا ہے. انہوں نے بڑی ڈسمل پرفارمنس رہی ہے معذرت کے ساتھ تمام مسلم دنیا کی. اور اس حوالے سے بھی ابھی جو غزہ میں ہو رہا ہے وہ تو سب سے ریسنٹ ایگزامپل ہے. اینڈ دین کمز ایران. جنرل صاحب، کیا مسلم ممالک، ویسے تو یہ مڈل پاس ہم نے دیکھا ہے کہ امریکہ کے لیے ڈیفرنٹ ممالک کے اندر ثالثی کا کردار ادا کرتی نظر آئی ہیں، لیکن ناؤ آج آپ نے خواجہ آصف کی سٹیٹمنٹ بھی دیکھی ہوگی آن دا فلور آف دا ہاؤس. وہ کہتے ہیں کہ چپ نہیں رہنا چاہیے، کیونکہ بہت جلد جو کچھ یمن میں ہوا، سیریا میں ہوا، جو کچھ ایران میں ہوا، یہ آگ آپ تک بھی پہنچ سکتی ہے. آپ اس کو کیسے دیکھ رہے ہیں؟ کیا مسلم ممالک صلاحیت تو رکھتے ہیں لیکن کیا وہ اس پر یکجا ہو پائیں گے؟ نادیہ دیکھیے، میں کوئکلی اگر آپ مجھے اجازت دیں تو میں جو پچھلی ڈسکشن ہوتی ہے اس میں ایک کومنٹ جلدی سے کر دو جی. ہم جو کہہ رہے ہیں کہ اسرائیل پاکستان کے خلاف بھی یہ کارروائی کر سکتا ہے، تو اسرائیل جو ہے وہ آلریڈی پاکستان کے خلاف کارروائی کر رہا ہے. دے آر پارٹنر ود دی مودی جی، مودی کے ساتھ پارٹنرشپ میں ہیں، اور جو ابھی بھی اپلیکیشن ہوئی ہے اس میں اسرائیل کا بہت بڑا ہاتھ ہے ان کو ایک تو حسن کروانے میں کہ جلدی یہ کریں، اور پوری سپورٹ حاصل تھی، اور ایون ان کے لوگ جو ہے کشمیر میں موجود تھے جی. تو آلریڈی وہ اپنا جو ہندو زائنزم اور جو جیوش زائنزم ہے ان کی پارٹنرشپ شروع ہے، اور یہ پاکستان از آلریڈی دیئر وکٹم. اور پاسٹ میں بھی ہم نے دیکھا ہے کہ انہوں نے 2011 کا آپ نیتن یاہو کا اگر انٹرویو دیکھ لیں جو یوٹیوبز کے اوپر اویلیبل ہے، جب پریزیڈنٹ اوباما اور ان لوگوں کی سیریز ایک چلی تھی، اس میں بڑے کلیئرلی کہہ رہے ہیں کہ دو ریجیمز ہیں جن کے ہاتھ میں نیوکلیر بہت ہی خطرناک ہے. ایران کا وہ ذکر کرتے ہیں اور ایک پاکستان کا ذکر کرتے ہیں. تو پاکستان کا نیوکلیر تو آلریڈی ان کے ایجنڈا پہ ہے، اور اس کی اپلیکیشن بھی ہو چکی ہے تھرو انڈیا. تو انڈیا اور ان کی اس پہ جی آگے بڑھے گا جی. اب جو آپ نے مسلم کنٹریز کی بات کی ہے، دیکھیں اس میں کوئی شک نہیں ہے، ہم پچھلے 2-3 دنوں سے یہی ڈیبیٹ کر رہے ہیں کہ اگر جو بگ پاورز ہیں عرب ورلڈ کی، جو مسلم پاورز ہیں خاص طور پہ سعودی عربیہ اور جارڈن، اور یہ اگر یہ سمجھتے ہیں کہ یہ آگ ان کے گھر تک نہیں آئے گی تو یہ ان کی غلط فہمی ہے. آپ 600 بلین کی آپ نے انویسٹمنٹ کی ہے ابھی یونائٹڈ اسٹیٹس کے ساتھ، تو آئی تھنک جو لیوریجز ہیں، جو ہماری ٹریڈ کی لیوریجز ہیں، جس طرح بھی ایمبیسڈر صاحب فرما رہے تھے کہ وہ ایک بزنس مین ہے جی ٹرمپ، تو آپ بھی پھر بزنس کو یوز ضرور کریں، انسانیت کے لیے کر لیں. وی کین انڈرسٹینڈ کہ ایران کے ساتھ آپ کے سیریس ایشوز ہیں، لیکن وہی بات ہے کہ یہ آپ اگر پاسٹ میں تھوڑی سی چلی جائے تو عراق کے آپ کو یاد ہوگی، عراق ایران وار میں اسی طریقے سے عراق کو پوری دنیا سپورٹ کر رہی تھی. اس سے پہلے ایران کو بھی بہت ویسٹ سے سپورٹ آ رہی تھی ٹو ریڈیوس عراق. تو وہ عراق کے بعد پھر آپ نے امریکن اپلیکیشن ہوئی، کدھر گیا عراق؟ تو یہ سیسا کی ایک گیم ہے، یوز کیا جاتا ہے ایک دوسرے کے خلاف. لیکن اوورآل جو زائنزم کی جو ایکسپینشنسٹ پالیسیز ان دا مڈل ایسٹ اور ہندو زائنزم کی اور ہندوتوا کی جو اپلیکیشن ہے، وہ اس ریجن میں ایکسپینشنسٹ پالیسیز کی اپلیکیشن شروع ہو چکی ہے، اور یہ وار بڑھے گی. اب مسلم کنٹریز کس لیے میں کہہ رہا ہوں کہ اس کو پروٹیکٹیو منوور کے طور پہ، چلے جنگ تو ایران کے، لیکن اپنی پروٹیکٹیو منوور کے طور پہ اس کو سیریس لے لیجئے. باقی جو انٹرنل ایشوز ہیں وہ اس بعد میں آپ اس کو حل کر سکتے ہیں، لیکن یہ بیسیکلی آپ اپنے آپ کو ہیلپ کریں. سعودی عربیہ، باقی کنٹریز کو، جارڈن کو، ان لوگوں کو سمجھنے کی ضرورت ہے، عرب ورلڈ کو، ایون قطر کو بڑے سیریسلی، کہ یہ دس از یور اون پروٹیکشن. اس فتنے کو جتنے جلدی آپ ختم کریں گے یا کنٹین کریں گے ایٹ لیسٹ، تو دیٹ ول ہیلپ یو ان دس ریگارڈ. صحیح. یہاں وقت ہوا ایک بریک کا، اور بریک کے بعد ہم اپنی گفتگو جاری رکھیں گے.